حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک دن سحری کا وقت تھا اور میں سو رہی تھی، آرام فرما تھیں جناب سیدہ، فرماتی ہیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے، سحری کا وقت تھا تو حضور نے مجھے پاؤں سے پکڑ کے ہلایا اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے میری بیٹی اٹھو، اپنے رزق سے اپنا حصہ وصول کرو۔ فرمایا کہ یہ جو طلوع فجر کا وقت ہوتا ہے نا، طلوع فجر سے لے کر طلوع آفتاب تک، طلوع فجر سے طلوع آفتاب تک، یعنی فجر کا وقت شروع ہونے سے لے کر سورج نکلنے تک اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں رزق تقسیم فرماتا ہے۔